هات من دامن مصطفى جل جلاله هات من دامن مصطفى جل جلاله جناب منور رضا علی میرے ہونٹوں پہ دل میرا کس کو بسا میرے ہونٹوں پہ دل میرا کس کو بسا میرے آقا کے لیے ہے ہاتھ میں تمہارے مصطفیٰ مل گیا پڑھیں گے تو بہت اچھا لگے گا کیا پڑھنا ہے کیا بات ہے ہاتھ میں لا بنے کیا بات ہے اب یہاں سے ایک شیر سنیں ہاں بندوں کے ساتھ ایک بار کہہ دے زبان اللہ چاند کو چاند کو چاک کر کے دکھاتے ہیں وہ چاند کو چاک کر کے دکھاتے ہیں وہ ڈوبتے سورج کو واپس بلاتے ہیں وہ ڈوبتے سورج کو واپس بلاتے ہیں وہ چاند کو چاک کر چاند کو چاند کے مصطفیٰ شہدائے کربلا کانفرنس جناب منور رضا علی بے زبان سے کلمہ پڑھاتے ہیں وہ ان کی سب پر حکومت ہے کیا ہاتھ میں تمہارے مصطفیٰ مل گیا شہدائے کربلا انعقاد کیا ہے ایک شیر سنیں محبتوں کے ساتھ ساتھ ایک بار کہہ دے سبحان اللہ جب کرن کھڑا میرا شبیر ہے جب کرن کھڑا میرا شبیر ہے اس کے ہاتھ میں ہے درد کی شمشیر ہے
ڈال دی قلب میں عظمت مصطفیٰ علماء کرام کی دعائیں بن رہی ہیں شعر سنیں ڈال دی قلب میں عظمت مصطفیٰ سیدی اعلی حضرت سلام سيدي لا حضرات لكم سلام مصطفیٰ جانِ رحمت کا فرمان ہے